इस्लामाबाद पुलिस मुर्दाबाद, इस्लामाबाद पुलिस मुर्दाबाद, इस्लामाबाद पुलिस मुर्दाबाद। और चूँकि ये वाक़या जो है इसकी कड़ियाँ कुछ और तरफ भी जा रही हैं। इससे पहले लाहौर प्रेस क्लब के सदर और पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर जनाब अरशद अंसारी साहब जो हैं उनको भी दीवार के साथ लगाने की कोशिश की गई आती हैं। उनको तो इस तरह की गुंडागर्दी को तो किसी तौर पे बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। ये सहाफ़ियों का घर है और सहाफ़ियों के घर में घुसने का अंजाम बहुत बुरा होता है, शायद उन्हें आज तक पता नहीं चला। और दूसरों को आप तलकीन करते कि कानून हाथ में ना लें, तो फिर खुद आपने कानून को हाथ में लिया। और अगर आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं शबीर सियाम। गुज़श्ता रोज़ नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद पर पुलिस की तरफ से दावा बोला गया और सहाफ़ियों को और प्रेस क्लब की जो इंतज़ामिया में जो वहाँ पे मुलाज़मीन मौजूद थे उन्हें बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया। इस अफसोसनाक वाक़े के ख़िलाफ़ आज इस्लामाबाद रावलपिंडी के तमाम सहाफ़ी जो हैं वो सरापा एहतजाज हैं। इस वक्त आप देख सकते हैं मेरे अक़ब में सहाफ़ियों का यहाँ पे एक हजूम है और एक रैली निकाली गई, जिसके बाद सहाफ़ी जो हैं वो उनका मुतालबा है कि जो मुल्ज़मान हैं, जो पुलिस इसमें इन्वॉल्व हैं, जिन्होंने ये ऑर्डर किया और जो मौके पे आए, उनके ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए, उनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज की जाए और दहशतगर्दी के दफ़ात के तहत FIR दर्ज की जाए। इसी तरह आज यहाँ पे नेशनल प्रेस क्लब में JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान भी आए और उन्होंने भी इस वाक़े की शदीद मज़म्मत की। इस वक्त हम नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के बिल्कुल सामने मौजूद हैं, जहाँ पे सहाफ़ी इस वक्त प्रोटेस्ट कर रहे हैं। थोड़ी देर बाद हम सहाफ़ियों से भी बात करेंगे कि वो इस वाले से क्या कहते हैं। हमारे साथ रहिएगा। रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर तारिक विरक साहब हमारे साथ हैं, इनसे जानते हैं कल के वाक़े के हवाले से। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, कल के एक अफसोसनाक वाक़या यहाँ पेश आया, अब क्या आगे स्ट्रेटजी बना रहे हैं और आज जो रैली निकाली है इस वाले से ज़रा बताएं। देखें, ये कल जो नेशनल प्रेस क्लब पे इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से हमला किया गया, इधर तोड़ फोड़ की गई, कैमरे सहाफ़ियों के तोड़े, सहाफ़ियों पे तशद्दुद किया, प्रेस क्लब के मुलाज़मीन पर तशद्दुद किया गया, उनको गिरफ़्तार किया गया। इस हवाले से हम इसकी भरपूर तरीके से मज़म्मत कर रहे हैं और चूँकि ये वाक़या जो है इसकी कड़ियाँ कुछ और तरफ भी जा रही हैं। इससे पहले लाहौर प्रेस क्लब के सदर और पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर जनाब अरशद अंसारी साहब जो हैं उनको भी दीवार के साथ लगाने की कोशिश की गई। उनको भी जो है FIA की तरफ से नोटिस वगैरह भिजवाए गए, उनको डराने की कोशिश की गई। तो फिर आपको पता है कि अगर आज़ादी सहाफ़त का इशू हो, शहरी आज़ादियों का इशू हो, जमहूरियत का इशू हो, तो वकला और सहाफ़ी इकट्ठे होते हैं और वहाँ के जो लाहौर के वकला थे वो इकट्ठे हुए, उन्होंने सहाफ़ियों का साथ दिया। हाई कोर्ट गए और हाई कोर्ट से हमें रिलीफ मिला। तो कहने का मकसद ये है कि कभी कोयटा प्रेस क्लब को ताला लगा दिया जाता है, कभी पाकिस्तान भर के दीगर प्रेस क्लबों को ताला लगा दिया जाता है। तो ये तो वफाकी दारुल हुकूमत में पाकिस्तान भर के सहाफ़ियों का जो है वो आज़ादी सहाफ़त का सबसे बड़ा मोर्चा है। और हम आपको पता है कि तकरीबन हमारे 3-4 हज़ार मेंबरान हैं जो इसको अपना दूसरा घर समझते हैं, उनकी फैमिलीज़ इधर आती हैं। तो इस तरह की गुंडागर्दी को तो किसी तौर पे बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। जिस तरह से किसी IG के ऑफिस पे जाके हमला हो जाए वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, किसी थाने पे हमला हो जाए वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, पार्लियामेंट के पे हमला हो जाए, सुप्रीम कोर्ट पे हमला हो जाए तो कोई अदारा बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो इसी तरह से ये भी हमारा घर है और ये भी एक अदारा है जहाँ से पाकिस्तान भर के लोगों की आवाज़ जो है वो पूरी दुनिया को सुनाई जाती है। जो भी जिसको कहीं से इंसाफ नहीं मिलता वो इधर आता है और अल्हम्दुलिल्लाह लोग हज़ारों की तादाद में, आपको पता है कि प्रेस क्लब के आके बाहर एहतजाज करते हैं और उनको रिलीफ मिलता है। तो इस हवाले से हमारी हिकमत अमली जो है वो हम बना रहे हैं। चूँकि आपको पता है कि कल वज़ीर मुमलिकत आए, उन्होंने कहा जी मैं माफ़ी मांगता हूँ। देखिए, आप माफ़ी मांगना, सियासी बंदा जो है वो तो हर वोटर के पास जाके माफ़ी मांग रहा होता है कि मुझे वोट मिल जाए। तो हम इस तरह की माफ़ियों में आने वाले नहीं हैं। आपने अमली तौर पर क्या किया, आपने जिन लोगों ने इधर हमला किया, जो लोग इधर घुसे, उस वक्त जो SP मौजूद था, जो DSP मौजूद था, जो SHO मौजूद था, जो लोग इधर आए, उन्होंने आके इधर हमला किया, आपने उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की?
آپ ان کے خلاف کارروائی کر کے آتے. آپ کو چاہیے تھا کہ اس طرح اتنا بڑا واقعہ ہوا, پورا تھانے کا تھانہ معطل ہوتا, ایس پی ڈی ایس پی سب فارغ ہوتے, تو آپ لے کے آتے کہ جی ان کے خلاف ہم نے یہ کر دیا ہے. آپ صرف باتیں سنا رہے ہیں ہمیں کہ جی یہ ہے, اور یہ آج چونکہ پارلیمنٹ سے واک آؤٹ ہوا ہے, نیشنل اسمبلی سے واک آؤٹ ہوا ہے, سینٹ سے واک آؤٹ ہوا ہے, ادھر بھی کہا ہے جی ان کے جو مطالبات ہوں گے ہم منوان تسلیم کریں گے. تو دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کو چاہیے تھا, اور جو وفاقی وزیر داخلہ ہیں وہ خود ایک جرنلسٹ ہیں, ان کو تو اس چیز کا احساس ہونا چاہیے کہ یہ کتنا بڑا حملہ ہے. دیگر لوگ تو سیاسی ہیں نا, تو وہ تو ہمیں مجبوری میں وہ تسلیم کر رہے ہوتے ہیں, ورنہ تمام سیاسی جماعتیں ہیں جب پیکا پاس ہو رہا تھا تو ایک اکٹھے تھے, اور ان کی سب کے تعاون سے ہی جو ہے وہ پیکا ترمیمی بل پاس ہوا ہے نا. تو چونکہ وہ صحافیوں کے خلاف تھا, وہ فوری طور پر لائے اور پاس کروایا, این سی سی اے بنا دی گئی, صحافیوں کو جو ہے وہ نوٹسز ہونا شروع کر دیے. تو جو صحافیوں کے تحفظ کا بل ہے جو اتنے سالوں سے پاس ہوا ہے, پروٹیکشن آف جرنلسٹ اینڈ میڈیا پروفیشنل بل, وہ ابھی تک ویسے کا ویسا پڑا ہوا ہے. جو کمیشن بننا تھا وہ ابھی تک نہیں بن سکا. تو جو ان کے تحفظ کی بات ہے وہ پینڈنگ پڑی ہوئی ہے, جو ان کے خلاف کارروائی کی بات ہے وہ فوری طور پہ این سی سی آئی بنا کے نوٹسز آ رہے ہیں, ایک صحافی کو 5 نوٹسز آ رہے ہیں. اسی طرح سے جو ہمارے سیکرٹری جنرل ہیں پی ایف یو جے کے ارشد انصاری صاحب, ان کو بھی نوٹس بھجوایا گیا. تو یہ صحافیوں کو دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش ہے. لیکن ہم یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ جب سے پاکستان بنا ہے, آمریت کے دور رہے, جمہوری دور رہے, ہر دور میں جو صحافی ہیں وہ ڈٹ کے کھڑے رہے, حق اور سچ لکھتے رہے, اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹے. تو کوئی بات نہیں ہے, یہ مشکل دور بھی گزر جائے گا انشاءاللہ تعالی. ہماری جدوجہد جاری ہے, اور چونکہ یہ جو حملہ ہے اس کو ہم کسی طور پہ برداشت نہیں کر سکتے. اس حوالے سے ہم اپنا لائحہ عمل بنا رہے ہیں. ابھی بھی تھوڑی دیر بعد ہماری جو ممبران ہیں, ہمارے جو سیاسی لیڈر ہیں, جو نیشنل پریس کلب کے مختلف آپ کو پتہ ہے کہ جو گروپس ہیں, ان کے قائدین کو ہم نے بلایا ہوا ہے. ادھر بیٹھ کے لائحہ عمل بنائیں گے اور ایسا لائحہ عمل دیں گے کہ آئندہ کسی کو جرأت نہ ہو کہ آزادی صحافت کے سب سے بڑے مورچے پر حملہ کریں. اس کی ظاہر ہے مذمت کرتا ہوں میں, بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے تھا یہ واقعہ. اور خاص کر جب آپ عوام کو, دوسروں کو آپ تلقین کرتے کہ قانون ہاتھ میں نہ لیں, تو پھر خود آپ نے قانون کو ہاتھ میں لیا. اور اگر کسی نے کوئی, آپ سمجھتے ہیں کہ مظاہرین میں سے کوئی اندر آ بھی گیا تھا, تو اس کو بھی واپس لینے کا کوئی طریقہ کار تھا. وہ مظاہرہ ہی کر رہے تھے, کوئی دہشت گرد تو وہ بھی نہیں تھے. اگر کوئی اندر آ گیا تھا, آپ باہر انتظار کر لیتے, کسی سے کہتے اندر آ کے باضابطہ طریقے سے آ کے ادھر بات کرتے, اس کو لے جاتے اگر آپ کو اس طرح تھا. لیکن آپ نے اندر آ کے صحافیوں کو مارا پیٹا, کیمرے توڑے, اور خاص کر جس طرح کی کیفیٹیریا میں یہ غنڈہ گردی ہوئی ہے, اس کی تو کسی صورت میں معافی ہے ہی نہیں ہے. کہ اس کا تو آپ نے ایک طرف آپ اتنے قانون کی بالادستی کی باتیں کرتے اور خود اس طرح قانون روند رہے ہیں, تو اس کو تو کارروائی ہونی چاہیے جو بھی ذمہ دار ہیں. اور خاص کر جو ویڈیو میں نظر آتے ہیں ان کو تو بالکل بھی معافی نہیں ملنی چاہیے. مذمت کرتی ہوں اس سارے واقعے کی جو پولیس نے کل یہاں پہ تماشا لگائے رکھا, اور صحافیوں کو جس طرح انہوں نے اپنے ظلم کا نشانہ بنایا, وہ سمجھ رہے تھے کہ شاید وہ کسی سیاستدان کے گھر گھس گئے ہیں. تو یہ ان کی غلط سوچ ہے. یہ صحافیوں کا گھر ہے, اور صحافیوں کے گھر میں گھسنے کا انجام بہت برا ہوتا ہے. شاید انہیں آج تک پتہ نہیں چلا, اور انشاءاللہ یہ سبق سکھانے کے لیے ہماری کمیونٹی باہر آ گئی ہے, اور ہم اپنا حساب خود ہی لے لیں گے. جی اپنا تعارف کرائیں. چودھری عبدالوہاب, ویڈیو جرنلسٹ. کل آپ کے ساتھ واقعہ ہوا, آپ پہ تشدد کیا گیا, آپ اس وقت کہاں تھے اور یہ کیسے واقعہ پیش ہے؟ یہ ایسا وہ ڈیلی کی اسائنمنٹ لگی ہوئی تھی بائی پروٹیسٹ کی. پروٹیسٹ کا ہم نے کور کیا, وہاں پکڑ دکڑ جو ہو رہا تھا اس کو کور کر کے ہم سارے کیمرہ مینس پریس کلب کی طرف آ رہے تھے, اندر کی سائڈ. اندر آ کے ہم بالکل ایزی, کیونکہ ہمارے گھر کی طرح ہم پریس کلب میں سب صافی ایزی, ہم نے کہا چائے وغیرہ پیتے ہیں, کام تو ہو گیا, تو وہ کرنے لگے. تو پیچھے سے ہم نے دیکھا ہے کہ پولیس کی باری نفری انٹر ہو گئی ہے پریس کلب میں, اور وہ نہیں دیکھ رہے کون صافی ہے کیا, اور کیمرے ہمارے شولڈر پہ تھے کیونکہ ہم کام کر کے آ رہے تھے, ابھی بیگیز میں نہیں تھے. تو ہم نے وہی کام شروع کیا, وہیں سے دیکھا انہیں, اور وہ انہوں نے نہیں دیکھا کہ کون کیمرہ مین ہے یا کون کیا ہے, بس جو آ رہا ہے بیچ میں لاٹھی چارج اور مارنا, اور کچھ کیمرہ مین کو گھسیٹ رہے ہیں باہر, جس میں خود بھی تھا, اور مجھے بھی پکڑا, کیمرہ بھی میرا ڈیمیج کیا کافی, اور بڑی مشکل سے ہم نے یہ کیا. اور یہ ہے کہ جو ہوا بہت غلط ہوا.